جماعت اسلامی ہند حلقہ خواتین کی جانب سے مصروالی میں ایک میڈیکل چیک اپ کیمپ رکھا گیا، جہاں خواتین کا مختلف بیماریوں سے متعلق طبی معائنہ مفت کیا گیا۔ ناظرین، شرم و حیا خواتین کا زیور ہے، یہ ایک اچھی بات بھی ہے، مگر اسی شرم و حیا کے سبب خواتین انہیں درپیش طبی مسائل کا علاج مرد ڈاکٹر سے کروانے میں شرماتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کا مرض بڑھ جاتا ہے اور اس کا علاج مشکل ہو جاتا ہے۔ لہذا خواتین کی اس مشکل کو آسان کرنے کی غرض سے جماعت اسلامی ہند کے حلقہ خواتین نے مصرواڑی علاقے میں ایک میڈیکل چیک اپ کیمپ منعقد کروایا، جہاں ماہر امراض نسواں ڈاکٹر تہذیب خان، ڈاکٹر شمع خان، ڈاکٹر عائشہ ہاشمی، ڈاکٹر لبنا اور ڈاکٹر اسما شیرین نے 400 سے زائد خواتین کا طبی معائنہ کیا اور انہیں مفید مشورے دیے۔ اس کے علاوہ ان میں دوائیں بھی مفت تقسیم کی گئیں۔ اس کیمپ کو کامیاب بنانے میں ناظمہ حلقہ خواتین شاکرہ خانم، عذرا بیگم، فاطمہ عطاس، فرحت خانم، فارماسسٹ پروین شاہ، شیخ فرحین، رازق حسین اور شیخ عامر نے اہم رول ادا کیا۔ کیمپ اس لیے رکھا گیا ہے کہ پسماندہ علاقے کی خواتین جو ہے تو کھل کر اپنی بیماریوں کا اظہار نہیں کر پاتی، اسی لیے ان کے لیے انتظام کیا گیا تاکہ وہ اپنے تو بیماریوں کا اور پریشانیوں کا کھل کر اظہار کر سکے۔ اور یہ تو خاص اس لیے رکھا گیا ہے کہ یہ خدمت کرنا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے پسماندہ علاقے۔ اس کیمپ کے لیے ہمارے خواتین نے بہت جو ہے تو محنت کی، گھر گھر جا کر اس کی تشہیر کی، ڈور ٹو ڈور آنے کا ملاقات کی اور پمفلٹس تقسیم کیے گئے، اعلان کیا گیا، مائک میں اعلان کیا گیا اور اس کا الحمدللہ بہت زیادہ رسپانس ملا۔ یہاں پر خواتین جو ہے تو بہت زیادہ تعداد میں آئیں اور ان کو جو ہے تو مفت دوائیں بھی یہاں پر تھا۔